अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। पाक भारत जंग का खतरा जी बढ़ चुका है। भारत ने अपने फजाई टैंक पाकिस्तान और भारत की बाउंड्री पर मुंतकिल कर दिए हैं। एयर चीफ को एक्सटेंशन दे दी गई है और पीपल्स पार्टी और नून लीग के अंदर इख्तलाफात अब खुलकर सामने आ चुके हैं। इमरान खान के तमाम केसेस माफ करने की भी ऑफर दी जा रही है और कहा जा रहा है कि ईद से पहले इमरान खान ईद बनी गाला सेलिब्रेट करेंगे। बड़ी खबरें हैं जो इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सामने रखनी है। देखिए पाकिस्तान के अंदर क्या हो रहा है। पाकिस्तान के अंदर एक अलग ही तमाशे लगे हुए हैं ना, जो पूरी कौम डिप्रेशन की मरीज बन चुकी है कि चोर उचक्के कौम पर मुसल्लत कर दिए। एक्सटेंशनों का खेल चल रहा है, गंदा खेल। चोर पाकिस्तान पर मुसल्लत करके यानी पाकिस्तान को अंदरूनी मसलों के अंदर उलझाया हुआ है। वहां अफगानिस्तान से टेररिस्ट उठते हैं, पाकिस्तान के अंदर आके फोर्सेस पर हमला करते हैं। यानी एक अलग से ही फ्रंट खुला हुआ है। एक फ्रंट ईरान के साथ चले, वहां पर तो मामलात किसी हद तक दुरुस्त हो गए, लेकिन खतरात मौजूद है। आप बलोचिस्तान के अंदर लड़ रहे हैं। केपीके के अंदर अफगानिस्तान से जो टेररिस्ट आते हैं उन्होंने आपको इंगेज किया हुआ है। पाकिस्तान की माशी सूरत हाल ऐसी है कि जब वो पीटीआई के चंद लोगों ने अमेरिका के अंदर एहतजाज किया ना आईएमएफ के दफ्तर के बाहर, तो इधर चीखें निकल गई कि अगर खुदा ना खास्ता पैसे ना मिले तो फिर साडा की बनेगा। यानी टोटल औकात इतनी है कि आईएमएफ के 4 टुकड़ों पर अगर वो हमें ना दे तो फिर हमारी बस हो जाए। ऐसे में हमारा अजली दुश्मन भारत, उन्होंने अपने जनाब टैंक शैंक पाकिस्तानी बॉर्डर पर मुंतकिल करने शुरू कर दिए हैं और मोदी का एक खास प्लान है। वजह क्या है? देखें, एक तो हमारे वो दुश्मन हैं, वो हमें इस वक्त छेड़ भी नहीं रहे। वो देख रही हैं कि हम खुद ही अंदरूनी तौर पे ही कमजोर हो रहे हैं और वो हमारा तमाशा देख रहे हैं। फिर भारत के अंदर इलेक्शन सर पे आ गया है। मोदी जो है उसने तीसरी दफा भी वजीर आजम बनने के लिए मजबूत कैंडिडेट है। और वो कैसे वजीर आजम बनता है? वो पाकिस्तान के साथ लेता है पंगा और एंटी पाकिस्तान वो एक मुहिम चलाता है। वो कहता है गिलगित बल्तिस्तान पर झंडा लहराएंगे। वो कहता है कि ये पाकिस्तान से पीओके छीनेंगे, पाकिस्तान के जो अंडर कश्मीर है उसको हम छीनेंगे। वो जी हम एक जिसे कहते हैं ना कि अखंड भारत वो बनाएंगे कि ये सारा नेपाल, बांग्लादेश, पाकिस्तान ये सारा भारत ही भारत होगा। तो लिहाजा उसने तो हमला करना ही करना है। उसका तो प्लान होगा ताकि एक कमजोर मैशत वाली अंदरूनी तौर पे डिवाइड ऐसी सूरत हाल के जब पाकिस्तान की कौम को फोर्सेस के साथ खड़ा होना चाहिए, तो एस्टैब्लिशमेंट ने पाकिस्तानी कौम के अंदर इतनी नफरत भर दी है, इतना डिवाइड कर दिया है कि लोग अब शायद इस हवाले से सोचते भी नहीं। जो फौजी नगमे सुन के रो पड़ते थे, अब वो इतने डिप्रेस्ड हैं कि शायद वो नाम सुनना भी पसंद ना करें। ये रियलिटी है जो मैं आपके सामने बयान कर रहा हूं कि नफरत नहीं फैला रहा फोर्सेस के खिलाफ। ये रियलिटी है कि लोगों के दिल टूटे हैं। अब आज खबर क्या आई है? अपाची हेलीकॉप्टर है भारत के, ये जदीद तरीन कॉम्बैट हेलीकॉप्टर है। ये 1 मिनट में 136 हमले कर सकते हैं। ये जो अपाची हेलीकॉप्टर है, इनको फजाई टैंक कहते हैं। यानी इतना इनके अंदर असला आ सकता है, इतना ये जदीद तरीन है कि इनको कहते हैं फजाई टैंक, यानी उड़ते हुए टैंक। ये टैंक भारत ने पाकिस्तान की बाउंड्री पर मुंतकिल करना शुरू कर दिए। क्यों कर दिए हैं? भारत का प्लान है। तो लिहाजा हमारी फोर्सेस का, हमारी एस्टैब्लिशमेंट का फोकस तो वो होना चाहिए, लेकिन यहां पे ट्विटर बंद करना सबसे बड़ा फोकस है। यहां पे इमरान खान को निशाने इबरत बनाना, यहां पे पीटीआई के वर्करों को, खवातीन को। देखिए आज मरियम किस मुंह के साथ गई लाहौर की जेल में। देखिए जेल गई, वो बड़ा वो इमरान खान की जी रीच करनी है, कॉपी करना है, इमरान खान को कोई मौका हाथ से जाने नहीं देना। उसी तरह वो जैसे इमरान खान वर्करों के साथ रोजा अफ्तार करता था ना, उसी तरह खजूरे, खबर चली खजूरें, समोसे, पकोड़े मरियम नवाज ने अपने हाथ से दिए। इतने कैदियों को रिहा करने का हुक्म दिया, 2 महीने सजा की माफी, ये और मुनाफिकत की हद है कि उसी जेल के अंदर जो है, ये जो कोट लखपत जेल है, उसी जेल के अंदर जो है वो पीटीआई की जो खवातीन है, जिसमें आलिया हमजा हैं, सनम जावेद हैं, जिसमें वो जो है वो आयशा भुट्टा हैं और इसके अलावा दीगर खवातीन जो हैं वो वहां पे कैद है, और मरियम बीबी। और उनको बताया गया था खबरदार मरियम बीबी ने आना है, आपने कोई नारेबाजी नहीं करनी,
ورنہ آپ کے ساتھ اچھا نہیں ہوگا۔ اچھا، پھر میں نے آج سے چند دن پہلے ایک خبر دی تھی، میں نے کہا تھا شہباز شریف کی حکومت جب بن رہی ہے نا، اور کابینہ بھی اگلے چند دنوں میں بن جائے گی، شہباز شریف کی کابینہ جس پہلے کام کی منظوری دے گی وہ ہوگی ایئر چیف کی ایکسٹینشن۔ آج ہو گیا، آج 1 سال کے لیے جناب جو ہے وہ ایئر مارشل ظہیر احمد بابر کو توسیع دے دی گئی ہے، اور یہ 40-50 سال بعد پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ کسی ایئر چیف کو ایکسٹینشن دی گیا ہو۔ یہ باقی آرمی کے اندر تو ایسا ہوتا ہوا ہے، وہ باجوہ صاحب نے ایکسٹینشن لی، کیانی صاحب نے ایکسٹینشن لی، راہیل صاحب نے بڑی کوشش کی، ایکسٹینشن ان کو ملی نہیں۔ ابھی پتہ نہیں آگے جو موجودہ چیف ہیں یہ ایکسٹینشن لینا چاہتے ہیں یا نہیں لینا چاہتے، لیتے ہیں یا نہیں لیتے، کیا ارادے ہیں، لیکن یہ پہلی ایکسٹینشن۔ پھر ڈی جی آئی ایس آئی نے ایکسٹینشن لی، قاضی صاحب کی ایکسٹینشن کے حوالے سے چیمگوئیاں ہیں کہ قاضی صاحب کو بھی آئین کے اندر کوئی تبدیلی کر کے ایکسٹینشن دینے کا منصوبہ بنایا جا رہا ہے، اور آج یہ ایئر مارشل صاحب کو بھی ایکسٹینشن دے دی گئی۔ ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے، ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن ادارے کے اندر بہت سارے لوگ جو ہے نا وہ اگنور ہوئے ہیں، اور آپ نے ایک نئی رسم چلائی ہے، ایک نئی رسم چلائی ہے۔ اور یہ جو ایئر چیف صاحب ہیں ان پہ یہ بھی الزام ہے کہ ان کے گجرات سے، ان کا تعلق گجرات سے ہے، تو ان کے بھائی کو جتوایا گیا ہے زبردستی۔ وہ تیسرے نمبر پہ تھے، ہارے ہوئے تیسرے نمبر پہ تھے، اور ان کو جتوا دیا گیا۔ تو یہ تو سارے جی اس ملک کے اندر تماشے۔ پھر جناب خبر سنیے، پاکستان پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما شیری رحمان نے پی آئی اے کی نجکاری کی حکومتی فیصلے کو مسترد کر دیا۔ میں نے آپ کو کہا تھا یہ آئی ایم ایف کی ہدایت پہ جو پی آئی اے اور دیگر 10-12 اداروں کو یہ جو نجکاری کر رہے ہیں، جو بیچنے کا منصوبہ ہے، اور یہ جو آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ این ایف سی ایوارڈ کے اندر آپ تبدیلی کریں، یہ جو آپ پیسے صوبوں کو دیتے ہیں ٹیکس اکٹھا کر کے، اور اس حوالے سے ان ساری چیزوں کے حوالے سے پیپلز پارٹی کرے گی مخالفت۔ اور اگر آپ نے یہ نہ کیا تو پھر آئی ایم ایف آپ کو پیسے نہیں دے گا، ان کی بڑی سخت شرائط ہیں، وہ ناراض ہیں، اور پیپلز پارٹی نے اس کی مخالفت کر دی ہے۔ وہ کیا کہتے ہیں کہ سر منڈواتے ہی اولے پڑے، تو ابھی تو آغاز محبت ہے، گیا کچھ بھی نہیں، ابھی سے جانا شروع ہو گیا ہے، ابھی سے معاملات خراب ہونا جناب شروع ہو گئے ہیں۔ اور پھر مجلس وفد المسلمین کے چیئرمین علامہ راجہ ناصر عباس کے گھر پہنچے اسد کیسر، مشاورت کی گئی ہے، اور آئندہ کا جو لاہے عمل ہے وہ سیٹ کیا جا رہا ہے۔ پھر میں آپ کو رات کو میں نے ویلوگ کیا تھا، مریم کی تعریف بھی کی تھی کہ انہوں نے ملیکہ بخاری کو باہر جانے کی اجازت دی، ان کی بہن کے لیے ان کی بہن 46 سالہ ارم، وہ جو ہے ان کو وہ دماغ کی شریانیں پھٹی اور سوزش، اور پھر دل کا اٹیک بھی، فالج بھی ہوا۔ تو اب خبر کیا، یہ بڑی افسوسناک خبر ہے کہ ملیکہ بخاری کی بہن ارم بخاری آسٹریلیا میں وفات پا گئی ہیں۔ اور پھر وہ اتنی سوشل میڈیا پہ کیمپین کہ ملیکہ بخاری کو کہنا پڑ گیا کہ میرے درد، میری بہن کی بیماری پر آپ اپنے سوشل میڈیا کیمپین کا حصہ نہ بنائیں، ہمارے درد کے ساتھ نہ کھیلیں، کہ میڈم چیف منسٹر نے کوئی بڑا کام کر دیا جیسے۔ تو اب ان کی بہن جناب وفات پا گئی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے۔ اور پھر خان کی بہن علیمہ خان کہتی ہیں ہم عید بنی گالا میں عمران خان کے ساتھ منائیں گے۔ اور اب خان کا ایٹیٹیوڈ کیا ہے؟ 6-7-8 ماہ سے تو خان جیل میں ہے، اتنے کیسز، 32 سال کی سزا۔ خان کی بہن علیمہ خان کہتی ہے کاش میرے پاس کیمرہ ہوتا اور میں تصویر کھینچتی کہ 15 وکیل جج کے سامنے کھڑے ہیں اور عمران خان نے اینک لگائی اور اخبار پڑھنا شروع ہو گئے۔ خان کو پرواہ ہی نہیں، جج بیٹھا ہوا ہے، وکیل بیٹھے ہوئے ہیں، خان نے بڑے سکون سے پیچھے ایسے ہوا، اینک لگائی، اپنی اخبار پڑھنا شروع کر، جس کو پتہ ہے یہ سکرپٹ ہے، یہ جو کچھ ہونا ہے یہ ہونا ہی ہونا ہے، یہ جج کے ہاتھ میں نہیں ہے، یہ وکیلوں کے ہاتھ میں نہیں ہے، یہ فیصلے کسی اور جگہ پہ ہوتے ہیں۔ اچھا، یہ علیمہ خان نے ایک اور انکشاف کیا، وہ کہتی ہیں سب سے بڑی توہین تو یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی کہے کہ ایک رات میں آپ کے 200 کیسز ختم ہو جائیں گے، کسی پروسیس کے بغیر آپ کیسز کیسے ختم کریں گے؟ یہ عدالت کی توہین نہیں ہے؟ علیمہ خان نے کہا یہ کتنی بڑی عدالت کی توہین ہے جب آپ سے کہا جائے کہ ایک ہی رات میں آپ کے 200 کیسز ختم ہو جائیں گے۔ اس کا مطلب ہے عدالتیں تو مائنس ہو گئیں، یہ کیسز کوئی اور ختم کرے گا، عدالتوں کی اوقات ہی نہیں ہے، تو اس سے بڑی کیا توہین ہو سکتی ہے؟ لیکن اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ عمران خان کو آفر کی جا رہی ہے، تبھی تو علیمہ خان نے یہ بات کی کہ آپ اگر ہماری مان لیتے ہیں، ہماری بات مان لیں، تھوڑا سا تعامل کریں، کوئی بات نہیں ہے، خاموش ہو جائیں، تو 200 کیسز ہم ختم کر دیں گے۔ اس کا مطلب ہے انہوں نے بنوائے ہیں۔ یہ قاضی صاحب کے منہ پہ ویسے کتنا بڑا تماچا ہے، یہ اعلیٰ عدلیہ
یہ جو کہتے ہیں کہ توہین عدالت ہو گئی، فلاں جج کی عزت، فلاں کی عزت، وہ بڑی جج، وہ چھوٹے جج، وہ بڑی عدالت، وہ عظما، وہ عالیہ. یہ عالیہ اور عظما کی ویسے کتنی بڑی توہین ہے کہ عالیہ اور عظما کو اگلوں نے جوتے کے نوک پہ رکھا ہوا ہے کہ تمہاری کیا اوقات ہے. ہمارا دل کرے گا تو سارے کیس ختم کر دیں گے، ہمارا دل کرے گا تو اور کیس بنا دیں گے. تم کیا ہو؟ تم چیزیں کیا ہو؟ تو بہرحال خان کو کہا جا رہا ہے کہ تعاون کرے، سارے کے سارے کیسز معاف ہو جائیں. پاکستان زندہ باد.